ویڈیوز کے جواب نہیں دیتے ہیں. کسی نے سوال کیا صبح میں نکاح کر کے بیوی سے خلوت کے بعد شام میں ولیمہ کر سکتے ہیں؟ بالکل کوئی مسئلہ نہیں ہے. صبح میں اگر کسی نے نکاح کیا, خلوت سے مراد یہ ہے کہ بیوی سے ہم بستری نہ ہو لیکن علیحدگی ہو, اکیلے میں میاں بیوی رہے, اس کو بولتے خلوت, ساتھ رہنا, اکیلے رہنا. تو وہ اکیلے تھوڑی دیر کار کے پیچھے سیٹ پہ ہو سکتا ہے دونوں کا, وہ اکیلے نہ تھوڑی دیر گھر کے اندر کمرے میں ہو سکتا, کہیں بھی خلوت. خلوت اگر ہو جائے تو بھی ولیمہ درست ہوں گا. تو لہٰذا اگر میاں بیوی صبح نکاح ہوتا ہے اور دوپہر میں خلوت مطلب اکیلے رہتے ہیں, بیٹھتے ہیں, کرتے ہیں, اور شام میں ولیمہ ہو جاتا ہے تو بھی کوئی انشاءاللہ جسم حرج نہیں. اور علماء لکھتے ہیں, بہت سارے فتاوی موجود ہیں, کہ اگر نکاح ہو جائے تو ولیمے کا وقت نکاح کے بعد سے شروع ہو کر اس کے بعد کئی دنوں تک رہتا ہے. تو لہٰذا بہرحال کبھی بھی ہو سکتا ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں. تو نکاح کے بعد ہو سکتا ہے, صبح نکاح کر کے شام میں ہو سکتا ہے, عصر کے بعد نکاح کر کے عشاء کے بعد ہو سکتا ہے, انشاءاللہ جی اس میں کوئی حرج نہیں.